बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मून पेलनी क्लास पर टैली की टैली ERP इंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग मुंसरिदा बेसिकली इंडियन सॉफ्टवेयर दिया और तासो दुबई इमारात साइड त ढेर इस्तेमाल वाला सॉफ्टवेयर दे बिकॉज ऑफ चे अल्तता सर मैनेजमेंट की इंडियन ज़्यादा भी वागी प्रेफरेंस वर्की दे सॉफ्टवेयर त सही दा मुंग नन राजू वर्क बांधे बा क्लिक की दिल तमुक सर यो सिल्वर एडिशन दे चाहे तासो सिंगल यूजर यूज कोली शे और गोल्डन एडिशन चिकम दे अनलिमिटेड मल्टी यूजर लगा यो न ज़्यादा या क्लाउड सिस्टम की मुंगा इस्तेमाल होने मा दिल तक क्लिक को सिंगल मा दिल दोनों एक्टिविटी सेम दिया दिल तमा क्लिक को दामा सरे ऑलरेडी सेलेक्टेड कंपनी आगा कंपनियां ने चिपेल न जुड़ दो पहले हाल मुंगला कंपनी न तो जोड़ा करे जोड़ा दा मुंग फ्रेश कंपनी जोड़ो क्रिएट कंपनी तबराशु दलता तास्ता लोकेशन खई ची सी #tally.erp9 डेटा तासु दा टैली चिकम दे पर सी के प्रोत दे और आगे के डेटा की वजह मुंगा दा कार चिकम दे दा स्टोर की नेम तराजुआ से एग्जांपल दे दा कंपनी नुम SST एकेडमी पनुम बांधे चिकम दे से फूमा और जदल तरागम एड्रेस मा वाला वर्को रब्बानी स्ट्रीट अरबाब रोड पेशावर दलता उगर दूसरे आगा कंपनियां दी लिस्ट ऑफ कंट्रीज के चिकम दी से रजिस्टर्ड लाइक इंडिया इंडोनेशिया मलेशिया फिलिपाइन सिंगापुर UK कस्ता सु कंपनी ने भी तासु नन के अगस्ते शे खुमुंगा इंडिया नु च देखि इंडिया के दमुंगा डेटा चिकम दा गडेरा ज्यादा भी और तासु ता इज़कोल द पार बडेरा डेटा मिलावी दलता मुंगा राजू मातवे च दलता इंडिया के ब्या कम सिटी में दिमाग दिल्ली पिन कोड इस दे टेलीफोन नंबर ईमेल एड्रेस दलता बोकई देन दलता मुंतवी सिर्फ अकाउंट मेंटेन कोई कन्नता सो यानी अकाउंट मेंटेन मतलब सिर्फ अकाउंट जोड़ो हुई कन्ना इन्वेंटरी परचेज और सेल पके एक्टिविटी इन्वेंटरीज पर रिकॉर्ड कोई का सिर्फ सर्विसेज इन ब्याता सो अकाउंट ओनली अगस्ती शिजम इन्वेंटरीजम कोमा मासरी दा मंथ्स discount open in educational mood disallow opening in educational mood munga dalta no sa tu wale chi munga wait da business mood ki ucheligi tally chikam password de agata su dalta na workoli she munga 1123 worko chi munga yad vi और security control हम dalta worko 123 और 123 chikam de da munga sari repeated password rashiya so why forgotten your password well rendered the repeat password should the अवश्य एडमिनिस्ट्रेटर नेम तबेराशु दलतनराहु देन RS फॉर्मल नेम बाय इंडियन रुपीस राजी डेसिमल मतलब सिंग जे 50 रुपए 50 पैसे नु दामुंगा दलतना 2 3 4 डेसिमल जगत्ती शुआ मातवी इज अ सिंबल सफिक्स टू द अमाउंट सफिक्स दा मतलब दे च दमा सिंगा RS 20000 लिखली शवी दा RS चिकम दिदा मासरे सफिक्स की राशि या प्रीफिक्स के प्रीफिक्स पहले तवई और सफिक्स बाद तवई मावेले yes suffix के राशिया नुमासरे बदा show amount in millions and no put a space between the amount of symbol बिल्कुल the rupees or the day means के the space हम भी और decimal amount मासरे दादे दा जमायो बड़ा शांति कंपनी मा क्लिक का दा मासरे save show 123 password और 123 user हो 123 password हो अब मासरे क्लोज स्टैटरी मास्टर कंपनी याद साथी टोल न पहला प कंपनी के चिकम दे पर टेली कंपनी की दगाकार प क्विक बुक को प PHP के ने कीगी टेली की मुंगा टोल न फर्स्ट चिकम दे अगर ग्रुप जोड़ो और ग्रुप न पस लेजर जोड़ो और द लेजर न पस पे बिया फर्दर नोट कर को सही दा न्यूज़ क्विक रिव्यू को मा चितास्त इजी शी दादी उगरा मास्टर दा मास्टर दे दा ट्रांजैक्शन दे दा इंपोर्ट डेटा दे दा रिपोर्ट दे कता सुमरम कार कोई दास्ता सु टोल टेली दे सिंगा जो क्विक बुक के मुंग सरे मेन्यूज वगैरह भी इन डिटेल ददी हर यो अकाउंट इन्फो चकुलाऊ मदद की बदा F1 F2 F3 F4 कनेक्ट बकुलावी कजदा इन्वेंटरी क्लिक कमा नो इन्वेंटरी पे मा तखपल कुलावी कजब या राजमा मिसाल खबर दा दोबारा ट्रांजैक्शन दा नो चिदा क्लिक कोमा अकाउंट सेक्शन की बदते खपल कमांड्स चिकम दिया कुलावी कजब या हम दीना ओड़ा में इन्वेंटरी सेक्शन तराजम नो दागे खपल कुलावी यानी इंटेंट इन स्टॉक डिले नोट रिसीप्ट नोट दा बटोल रही सही दा नो दा से
ما سره امپورټ ډیټا هغه ډیټا چې زما په نور پروګرامونو کې شوی بیا موږ امپورټ ډیټا ورکو ماستر ډیټا باندې کلیک کوو او دا موږ سره په ایکسل کې عموما ایکس ایم ایل کې دا ریکارډ کیږي نو هغه ایکس ایم ایل چې کوم د ایکسل ریکارډ دی هغه موږ هغه فارمیټ دلته موف کولی شو صحیح ده دین موږ راځو چې کله تاسو څومره کار وکړئ د دې ریپورټینګ چې کوم دی بیلانس شیټ پروفیټ اینڈ لاس سټاک ریشیو انالیسیس به موږ سره دلته پراته چونکه تاسو نیو ہے نو موږ پہله راشو ټول نه پہلنی سټپ دی اکاؤنٹ انفو کې پہله موږ گروپ جوړو گروپ کې موږ سره یو سنگل گروپ دی یو ملټیپل گروپ دی سنگل گروپ کې څه کیږي ګوردا سی چې کوم دی اټ شو اس کته صرف دلته سی مو وینو تا ته بخلاویږي صحیح ده کریټ کې وراشي دلته ز گروپ نیم کې راځم اوس گروپ نیم څه دی بیسیکلی دلته ز یو گروپ جوړوم ان نون شانته گروپ جوړوم چې تاسو دې صرف اوخېما unknown په نوم باندې ما جوړ کو سکه کیپټل می جوړ کو صحیح ده او چې څنګه د کیپټل تراغه ما دا ماته ګروپ اف لیست خي چې 7 مور دی کېشته دي دا مون سره الریډي مین ګروپس دي لیجر نه دي دا مین ګروپس دي کله دلته یو ګروپ جوړوم unknown ګروپ او سه ایگزامپل زما بانک اکاؤنٹ دی نو دلته نو بیا راځم بانک به سلیکټ کو کزما دیزی کې زه د دې ګروپ هډینګ کیش کې ساتم کرنٹ ایسٹ کې ساتم کرنٹ لایبیلیټی کې دا مون سره اغه زمونږ ټول انکم سټیټمنټ او بیلانس شیټ کمانډ دی چې کوم دلته مونږ ته د سی ورتول ورچوالي مونږ ته شو کوي ورچوال مطلب دا دی چې دا ان ریل شته دی نه کوم دلته جوړ نه کوم او زه مچره ما سره فکس ایسټ شته دی نو زه چې لیجر جوړ کوم دما باغه کار نه کوي دی کې به ضرور تاسو ګروپ چې کوم دی هغه تیاروم زما دا ان نون ایز ا کیپټل جوړ کو یا کیش کې جوړوم او ما ته بدا کیش کې نه خې دلته نظر اغم ما ته وی ګروپ بیهیو لایک ا سب لیجر دی کې بنور لیجر جوړې ان نون کې مایل بالکل به جوړو ما یس کو ما ته وی نیٹ ډیټ یا کریډټ بیلنس ار ریپورټینګ یعنی نیٹ ډیبټ یا کریډټ بیلنس پکې مل بالکل بکوما ما ته وی یوز ا کیلکولیشن اف ټیکس ډسکاؤنٹ سیل انوائس وغیرہ مل نه دی کې سیل انوائس اور ټیکس اور ډسکاؤنٹ کار نه کوم method to allocate when using a purchase invoice तबे चरते allocate के not appropriate कदा त not applicable वर्के नु बिया बता प inventory की तंगई अलत बचित कल purchasing के या cash पके नु अलत बता सरी यो proper figure calculation बन रहा दी जब बदा not applicable कुछ तास्ता clear शी दमाओ को द्वेमा यो रिकॉर्ड जोड़ को सतचिमा cash account A/C को चिता सबदा यो बल ग्रुप मा जोड़ को ودما کیش ان هند کې وزن ساتلو دما کرنٹ ایسٹ کې ساتلو صحیح ده او زدل تنراغم یس او نو او دې کې ما کوانټیټی واغسته صحیح ده دا می یو جوړ کو بل می جوړ کو یو اکاؤنٹ اگې ته ما بانک A/C اکاؤنٹ نمبر کو او دا ما جوړ کو په کرنٹ ایسٹ کې می جوړول شي دستا سو دا غي د خاطره بانک اکاؤنٹ کې به جوړ کوم چې تاسو ته ایسته کوم بیا اپلیکیبل کې راغم دي د لپاره ما ویلیوز واغسته دا به یس کو اوس د څه کول غواړم دا چې کله تاسو جوړ کو او دلته زراغم نو په ډسپلی کې بدل تاسو ما سره کریټ دی ډسپلی ته زراغم نو ډسپلی کې وګوره ما ته دا ټولم خي او چې کوم ما جوړ کړی دی هغه هم راته خي لایک وګوره کیش اکاؤنٹ لایک بانک اکاؤنٹ په لنی نمبر باندې هغه هم خي چې کوم ما جوړ کړی دی او نور هم راته خي خکچری تاسو هم په دې گروپ کې چینجز کول غواړئ نو الټر کې راشي مثال د بانک اکاؤنٹ کې نو ما کلیک کوس پکې د چینجز کولی شم صحیح ده نو دا زما درې خبرې د دې ریلیونټ چې کوم ما د گروپ ریلیونټ کې زه بیا راځم لیجر ته او لیجر جوړوم او زما کیش ان هند په لیجر کې پکار دي دلته ما ولیکلو کیش ان هند صحیح شو او دلته راغم ټیب کې ما ورکو نو زما زه غواړم چې زما کیش ان هند ته چرته لاړ شي کیش اکاؤنٹ چې کوم ما جوړ کړی دی هغه ته راشي دلته ما ته وایي چې انوینټری به افیکټ کیږي مې دا مې یس کو یو بلوم کیش جوړوم سمپل کیش او دا ټیب کو ما ته سمپل کیش نشي جوړولې د بده سیو کما چې کیش 1 به جوړ کوم صرف تاسو ته د خودلو لپاره او دا ما ریکارډ کو कैश इन हैंड क्योंकि ما دوه سیپریټ کړ پہله ما کیش په اکاؤنٹ کې ریکارډ کو بیا مې دې کې ریکارډ کو صحیح ده دویم یو اکاؤنٹ ته جوړو ما چې کیپټل اکاؤنٹ ما ورکو ولا او کیپټل ته چا دی نوید ما ورکو دلته نظر راغما او دلته کیپټل د پر ما سی سلیکټ کو سی نه او به سلیکټ کوم چې اونر ایکویټی کې راشي صحیح ده دلته نه دا سی ریموو کوما
او او سلیکټ کوم او کې ما سره نشته کیپټل چې اوس ما سره د دې ګروپ نشته دی نو زه وګوره دلته سرچ کوم چې ما ته به اونر ایکویټي یا کیپټل راځي کیپټل دلته شته دی ښه دا د ما کیپټل اکاونټ واوسه صحیح ده او ما ته انوینټری افیکټډ ملنا دا مې ټول सेट को ओ यस मेरे को सही था मैं वगैरह कैश जोड़ को मैं कैपिटल जोड़ को उस चले چې تاسو لیجر جوړ کړ هغه لیجر تاسو چې کله جوړ کی هغه لیجر تاسو ډسپلی کې چیک کولای شئ وګوره کیپټل نوی جوړ کو کیش میں جوړ کو کیش 1 میں جوړ کو کیش ان هند میں جوړ کو او پروفټ اینڈ لاس اکاؤنٹ دا اوس دوباره راځم کدا چې کما لیجر یاد ساتي چې تاسو په ټیلی کې سمرم کار کوي د لپاره بل لیجر جوړوي لیجر چې ما جوړ کړ د اکاؤنٹ واوچر تراشم پهلنی کار زما د دې چې اکاؤنٹ واوچر تراشم دلته به زه جنرال چې کوم دلته ما سره وګورئ F7 دی د په دې کلیک کوم چې زه جنرال کې انټری کوم نو چې ما څنګه سپیس والو ګره ما سره کیش ان هندز موجود دی کیش اکاؤنٹ او وګره کیش ان هند مونږ اغستو په کیش اکاؤنٹ کې هغه یو ګروپ چې کوم مونږ جوړ کړی دی او کیپټل مونږ ډایرکټ اغستو چې مونږ سره اویلیبل نو دلته ما سره کیش 1 را نه وو ما سره کیش ان هند راو کیش 1 ما د ګروپ چې کوم د کمپیوټر جوړو هغه کې به واغستو او کیش ان هند ما په خپل ग्रुप जोड़ को पहला कैश अकाउंट पर नुमा दे ब्या में कैश इन हैंड वागस्तु पर कैश अकाउंट के नुमा से राव कचरिता सु 10 न कवई नु ब्या बस्ता सु दलता दगा रिकॉर्ड न रहती उस्ता सब जनरल एंट्री की मसले की सही था नो कैश इन हैंड मा जोड़ को और सुमरे अमाउंट दे मा क्लिक को चे भाई दा मालिक चे कम दे 1 मिलियन रुपीस रोड़ी है और 100 करोड़ी मालिक कैपिटल नवी दा हाँ बराबर दलते याद साथी तासु बर टू लिखई नो अला बस तासु दा द्वे मगर आदि का बाय मूली कर दे तमुगा कंपाउंड एंट्री वही सही दा नमुगा दलते सो का दामा रिकॉर्ड को और जरा हम दा में सेव को दा यो सेशन शो तासु चे हाउ टू रिकॉर्ड अ जर्नल या हाउ टू मेक अ ग्रुप how to make a ledger and how these ledger recorded into your journal नमुगा जर्नल के दा रिकॉर्डिंग कता सुदा स्टेप न कवई ता सुदा मसला जारी और सारी दिया दा जरा हम पहले ने ग्रुप जुड़ को उस बाकी चे कम सरे ग्रुप या लेजर जुड़ेगी आगा पैसेज ऑफ टाइम में जुड़ेगी सही दा जमुंगा दा नन क्लास चे कम दा जर्नल के मुंगा पस तरीका एंट्री को दा आगे द पारो सही दा स मुश्किल भी न तासो कांटेक्ट पुलिस दा बजदलता आपको हां भाई दीदी पर स मुश्किल भी न सही